जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद दाऊद शिराजी की एक और अहम एपिसोड। मैं आपका होस्ट सैयद दाऊद शिराजी आज खिदमत। नाज़रीन, आज मैं बड़े एक अलग थलग मौजू पे बात करने जा रहा हूँ और आप सोचेंगे कि बतौर एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, जब इस्लामाबाद और पाकिस्तान ख़बरों से भरा हुआ है, जब सेनेट के इलेक्शन सर पे हैं, जब इलेक्शन कमीशन में पटिशनें दायर हो रही हैं, न्यायालय की गिलानी साहब के हवाले से फ़ैसला आया इलेक्शन कमीशन का, तो मैं इस मौजू पे क्यों वीलॉग करने जा रहा हूँ। और मौजू है कि बेटे का बाप के साथ क्या ताल्लुक़ होता है और मेरा अपने बाप के साथ क्या ताल्लुक़ है, और ये ताल्लुक़ किस तरह कायम हुआ। और ये अगर ताल्लुक़ इस वक्त एक आशिक वाला ताल्लुक़ है, यानी मैं अपने बाप के चेहरे का आशिक हूँ, तो क्यों हूँ। मैं थोड़ी सी इसकी आपको डिटेल बता दूं, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी। वजह ये है कि मुख्तलिफ डॉक्टर्स हैं बैरून मुल्क जो इस इशू पे रिसर्च कर रहे हैं कि बच्चों का और वालदैन का, और ख़ास करके बेटे और बाप का और वालदा और बेटी का ताल्लुक़ किस तरह का होता है। उन्होंने रिसर्च की है, हर बंदा अपने तरज़ के एक जो है वो इंफॉर्मेशन दे रहा है या अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है, जिसमें इंटेलेक्चुअल्स, डॉक्टर्स, वकला, ब्यूरोक्रेट, एम्बेसडर, हर तरह के लोग हैं जो उनके साथ अपना जो है वो शेयर कर रहे हैं एक्सपीरियंस। अब क्योंकि मेरा एक वालिद साहब के साथ ताल्लुक़ जो है, आप देखते हैं फेसबुक पे तस्वीरों की शक्ल में वीलॉग्स, वीडियोज़, तो मेरे से उन्होंने रब्ता किया और उनका ये कहना है कि आपका जो ताल्लुक़ है वो हमारे लिए बड़ा अनयूजुअल सा ताल्लुक़ है। हम पाकिस्तान के हवाले से रिसर्च कर रहे हैं, डॉक्टर शाजिया हैं, दीगर डॉक्टर्स हैं, उनका कहना है कि इस तरह का ताल्लुक़ हमने देखा नहीं। तो उन्होंने कुछ सवाल किए, इनमें से एक ये सवाल था कि क्या आप मतलब ये दिखावे के लिए करते हैं। एक ये सवाल था कि क्या आपको भी ट्रामा उसी तरह ही महसूस हुआ जिस तरह दीगर लोगों को ट्रामा होता है और वो हमारे साथ शेयर करते हैं, लेकिन आपने उसको मुस्बत पहलू में लिया। तो मैं अब थोड़ा सा 4-5 मिनट का अगली डिटेल अपनी और वालिद साहब के ताल्लुक़ की ज़रा बयान कर दूं, ताकि ये जो रिसर्च है, डॉक्टर्स, बहुत सारे डॉक्टर्स ने मुझसे रब्ता किया, तो वो भी इसको देख लें और बाकी जो है अहबाब भी देख लें। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि मेरा अपने वालिद साहब के साथ जो ताल्लुक़ है वो बड़ा यूनिक किस्म का ताल्लुक़ है और मैं उनका बहुत बड़ा आशिक हूँ। मैं अपने वालिद साहब को ये अक्सर कहता हूँ कि मैं अगर आपका बेटा ना होता तो शायद फिर भी मैं आपके पैर चूमता, आपके कदम चूमता। मैं अपने वालिद साहब के कदम चूमता हूँ, इसलिए नहीं चूमता अब मैं कि आप मेरे सिर्फ वालिद साहब हैं, बल्कि आपकी शख्सियत इतनी बाकमाल है, आप इतनी बाकमाल शख्सियत हैं कि मैं अपने आप पे आप ये कहें कि वाजिब समझता हूँ कि मैं आपके कदम चूमा करूँ। उसके अलावा अगर थोड़ी सी अब दूसरी एक और बात मैं अभी बता दूं कि मैं ज़्यादा देर अपने वालिद साहब के सामने बैठ के उनके चेहरे को मतलब देखता नहीं हूँ। जब मैं देखता हूँ, ज़्यादा देर देखता हूँ, तो फरते जज्बात या मोहब्बत से और ये हकीकत है, मेरे आंखों में आंसू आ जाते हैं और मैं वालिद साहब का चेहरा तब ज़्यादा देखता हूँ जब वो सो रहे होते हैं। और अभी भी मैं जब रिसेंट गांव गया हुआ था तो मैं वालिद साहब से बातें कर रहा था। रात का तकरीबन 1-1:30 का टाइम था। वो थक के वो मतलब लेटे, ऊपर उन्होंने कंबल किया हुआ था, वो बातें कर रहे थे और वहीं पे उनकी आंख लग गई। तो मैं वहाँ पे बैठा अपने वालिद साहब का चेहरा देख रहा था और एक एक लम्हा वो मुझे याद आ रहा था, जब जिस तरह जो कुछ उन्होंने मेरे लिए, अपनी बहनों, मेरी बहनों के लिए, मेरी फैमिली के लिए, यानी अपने बच्चों के लिए जो कुछ किया। तकरीबन आधा घंटा तक मैं अपने वालिद साहब का चेहरा देखता रहा। मुझे नहीं पता था कि आधा घंटा हो चुका है। वालदा मोहतरमा जो क्योंकि मेरी मिसेस भी गई हुई थी, बहनें भी वहाँ पे थीं, तो एक घर में एक मतलब ये कूंडों की ईद की बात बता रहा हूँ, ये कूंडे थे तो इस पे गए हुए थे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की न्याज़। तो वो वहाँ पे बैठे बातें गप्पे लगा रहे थे। तो मेरी वालदा भी मुझसे बड़ा प्यार करती हैं और मुझे भी उनके साथ बहुत अकीदत का प्यार है, बहुत ज़्यादा प्यार है वालदा से। तो उन्होंने थोड़ी मतलब फ़ील किया कि मैं वहाँ पे नहीं हूँ। तो उन्होंने जब पूछा तो पता चला कि मैं वालिद साहब के कमरे में हूँ और वो आई और मैं वहीं पे, वालिद साहब लेटे हुए थे, उनके सामने जो बेड था, वो चारपाई पे सोते हैं, बेड पे मैं बैठा हुआ और उनके चेहरे को देख रहा था। और उस
مطلب محسن کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، جس نے مجھے یہاں تک پہنچایا یا جس نے مجھے انسان بنایا. کہاں تک پہنچانا ہے نہیں پہنچانا وہ الگ بات ہے. جس نے مجھے انسان بنایا، جس نے مجھ سے اپنے سے بڑھ کے پیار کیا، جس نے میرے لیے تکلیفیں جی لی. تو جب والدہ محترمہ آئیں اور انہوں نے آ کے مجھے کہا، نام لیا، وہ مجھے محمد کہتی ہیں. محمد. اور ایک دم میں اس سیر سے نکلا. تو بہرحال یہ میرا ایک والد صاحب کے ساتھ عقیدت، محبت، احترام کا رشتہ ہے. باقی میرے والد صاحب میرے ساتھ دوست کی طرح ہیں. ہر بات میں ان کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں. اور میرے والد صاحب صرف یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی بات مجھے منواتے ہیں، وہ میرے سے مشورہ بھی لیتے ہیں، وہ میری بات بھی مانتے ہیں. میرے اندر اگر کانفیڈنس اس وقت کچھ بھی موجود ہے تو وہ والد صاحب کی وجہ سے. مجھے یاد ہے جب میں میٹرک میں تھا نا، تو میں اپنے وہاں پہ کوٹ مومن گاؤں میں تھا. تو میرے والد صاحب مجھے روزانہ صرف مجھے خبریں بھیجنے کے، فیکس کے ذریعے خبریں، میں لوکل اخبار کا نمائندہ تھا، خبریں بھیجتا تھا، تو فیکس کے ذریعے خبریں بھیجتے تھے. تو والد صاحب پیسے باقاعدہ روزانہ مجھے دیتے کہ یہ تمہاری خبروں کے پیسے. اور مجھے وہ بھی یاد ہے کہ والد صاحب تقریباً ہر دوسرے دن مجھے، مطلب وہ تھوڑا سا ایک ہوتا ہے نا اڈا ہم کہتے ہیں گاؤں، مطلب چھوٹے شہروں میں یا گاؤں میں اڈا مین جگہ ہوتی ہے، بازار اڈا یہی. تو مجھے روزانہ اڈے پہ لے کے جاتے تھے. اور میری ڈیمانڈ یہ ہوتی تھی کہ میں رشوت لیتا تھا نا، انہیں کہتا تھا کہ میں 25 روپے والی بگ ایپل، اس وقت 25 روپے، بابا جی میں تھوڑے نال تاں جانا جی میں بگ ایپل لے کے دے. اور مجھے ہر دوسرے دن میرا باپ بگ ایپل لے کے دیتا تھا. اور ابھی بھی جب میں گیا ہوں تو میں نے والد صاحب کو کہا کہ میرے ساتھ اڈے پہ چلیں. والد صاحب مجھے وہ جو تصویر جس کے بارے میں مختلف ڈاکٹرز نے ذکر کیا، وہ تصویر اس وقت کی ہے جب وہ وہاں پہ وہ مجھے بیکری میں لے گئے اور وہاں پہ میں نے کہا کہ مجھے بگ ایپل لے کے دیں. خیر بچپن سے لے کے ابھی تک میں جب لا کر رہا تھا نا، تو میرا والد صاحب جو تھے روزانہ صبح مجھے ہاسٹل میں PTCL نمبر پہ کال کرتے تھے. اور میں 9 بجے نکلتا تھا اور روزانہ کال صبح آتی تھی اور PCO سے کال روزانہ کرتے تھے. اس کے علاوہ میں نے باپ سے بہت کچھ سیکھا. میں نے باپ سے سیکھا عورتوں کی عزت کس طرح کی جاتی. میری زندگی میں میری ابھی جو بھی ایج ہے، آپ یہ کہیں گے کہ ایج نہیں بتا رہا، 33 ایئرز. میں نے 33 ایئرز میں اپنے باپ کو اپنی ماں پہ شاؤٹ کرتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا. میں بالکل جھوٹ نہیں بول رہا، میں مطلب بالکل سچ کلمے سے بات کہہ رہا ہوں. میں نے اپنے باپ کو اپنی ماں پہ شاؤٹ کرتے ہوئے نہیں دیکھا. میرے باپ نے شاید مجھے کبھی تھپڑ نہیں مارا، مجھے نہیں یاد پڑتا. ہم اچھے مطلب 1-2 بہن بھائی نہیں ہیں. مجھے میرے باپ نے تھپڑ نہیں مارا. میرے باپ نے میری ہر خوشی کو سیلیبریٹ کیا، سارے بچوں کی خوشی کو، بیٹیوں کی، بیٹوں کی. مجھے اپنے باپ نے اپنے ساتھ، آپ یہ کہیں کہ مجھے تو محبت ہے ہی ہے، میں تو مطلب بیٹے کو تو ہوتی ہے، لیکن میرے باپ کی محبت نے مجھے اس کا عاشق بننے پہ مجبور کیا. اور میں پوری زندگی میں پیچھے نظر دوڑاؤں نا، کہیں مجھے ایک پل نہیں نظر آتا کہ میرے باپ نے کوئی میرے اوپر کوئی بات ٹھونسی ہو یا میری مشکل میں مجھے چھوڑا ہو. اب بھی مطلب اب یہ آپ کے سوالوں کے جواب ہے، مجبور نہیں ہوں، مجبوری میں محبت نہیں، یا دنیا کو دکھاوے کے لیے محبت نہیں. میں اب بھی اپنے باپ کے پاؤں چومتا ہوں. جب بھی گھر سے نکلتا ہوں میں اپنے باپ کے پاؤں چومتا ہوں. اگر مجھے مطلب کہیں بازار میں کھڑا ہوں نا اور مجھے آنا ہے واپس اسلام آباد آنا ہے کوٹ مومن سے، یا وہ لاہور ہے، سرگودا ہے، یا وہ اسلام آباد ہے، میں کہیں جا رہا ہوں، تو میں ان کے پاؤں ضرور چومتا ہوں، چاہے 100 بندہ نہیں 1000 بندہ وہاں پہ کھڑا ہو. اور یہ میں اپنا فخر محسوس کرتا ہوں. تو میری باپ کے ساتھ محبت جو ہے وہ انکنڈیشنل ہے. اور میرے باپ نے بھی مجھ سے محبت کی ہے، انکنڈیشنل کی ہے. میرا باپ روزانہ مجھے کال کر کے سوتا ہے، آدھے گھنٹے کی بات کر کے سوتا ہے. میرا باپ میرے سے آدھا گھنٹہ فون پہ بات نہ کرے، اس کو نیند نہیں آتی ہے.
میری کوئی ضرورت ایسی نہیں، میں ابھی یہاں کھڑے ہو کے کال کروں، ارینج کرنا ان کا کام ہے۔ کوئی بہت بڑے لینڈ لارڈ نہیں، بہت بڑے لینڈ لارڈ نہیں ہیں، لیکن اگر یہاں کھڑے ہو کے میں جو کچھ مانگوں وہ پہنچے گا۔ تو پھر مجھے بتائیں کہ ایسے باپ کے ساتھ عشق کیوں نہ کیا جائے، ایسے باپ کے ساتھ محبت کیوں نہ کی جائے جو آپ کو اپنی زندگی سے بڑھ کر چاہتا ہو، جو آپ کی ہر مشکل کا خیال رکھے، اور ایسے باپ کو دیکھتے ہوئے پھر فرتے جذبات سے آنکھوں میں سے آنسو کیوں نہ نکلے۔ میرے خیال میں تھوڑا جذباتی ہو گیا اس ویڈیو میں، آپ کو ان سوالات کے جواب مل گیا ہوگا جو آپ چاہتے ہوں گے۔ اور باقی اپنے والد صاحب پیر سید طاہر عباس شراحی صاحب محکمہ ایجوکیشن میں رہے، اب ریٹائر ہیں، ان کے لیے ایک ہی دعا ہے کہ آپ اسی طرح مسکراتے رہیں، میں آپ کے مسکراتے ہوئے چہرے کو دیکھتا رہوں، دیکھتا رہوں، دیکھتا رہوں اور دیکھتا رہوں۔ مجھے زندگی میں ابھی تک اور بعد میں بھی سب سے پیارا موقع وہ لگتا ہے جب میرا باپ مسکرا رہا ہوتا ہے، میرے سامنے ہوتا ہے اور میں اسے دیکھ رہا ہوتا ہوں، اور خاص کر کے جب وہ میری وجہ سے مسکرا رہا ہوتا ہے اور ان کی آنکھوں میں فخر ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے وہ سید اون شرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے پاس۔